दोस्तों, अमेरिका में 200 साल पहले टीबी से मरने वाले इंसान को वैम्पायर समझा जाता था और यहीं से वैम्पायर्स के किस्से और कहानियों की इब्तिदा हुई। इस दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं जो वैम्पायर्स के नाम से वाकिफ ना हो। बेशुमार कामयाब फिल्मों और ड्रामों का मरकजी किरदार ये वैम्पायर्स ही होते हैं। वैम्पायर्स कई सदियों से लोगों की तवज्जो का मरकज रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम अमेरिका के एक ऐसे शहर की बात करेंगे जिसे वैम्पायर्स का शहर कहा जाता है, और ओलिया चल्बी जो कि एक सयाह थे, वैम्पायर्स से मुताल्लिक उनके वाकयात का जिक्र भी करेंगे, जिसका जिक्र उन्होंने अपनी किताब में किया है। इसके अलावा शेखुल इस्लाम अबू सऊद आफंदी के अजीब व गरीब फतवे का भी जिक्र करेंगे जो उन्होंने वैम्पायर्स के खिलाफ दिया था। एक शहर जहां हकीकत में ऐसे लोग रहते हैं और इस शहर में बसने वाले लोग खुद को वैम्पायर ही कहते और मानते हैं। इस शहर का नाम न्यू ऑरलिन्स है। इस शहर में तकरीबन 4 लाख लोग रहते हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ जा बजा वैम्पायर्स ही नजर आते हैं, मगर फिर भी इस शहर को वैम्पायर्स का शहर कहा जाता है। अगर हम न्यू ऑरलिन्स की तारीख में जाएं तो इस शहर की शुरुआत एक अजीब व गरीब वाक़े से हुई थी। इस शहर में एक सड़क है। इस सड़क का नाम रॉयल स्ट्रीट है। 1932 में यहाँ एक लड़की बहुत बुरी हालत में मिली थी। ये लड़की शदीद जख्मी थी। उसने पुलिस को बताया कि 2 आदमियों ने उसे अगवा करके एक कमरे में बंद कर दिया था और वो दोनों आदमी दरअसल उसका खून पीना चाहते थे और ये लड़की उनकी कैद से फरार होकर भाग आई थी। पुलिस के लिए ये बात काफी हैरानकुन थी। पुलिस ने जब उनके घर पर छापा मारा तो पुलिस के ये देखकर होश उड़ गए, क्योंकि वहां 4 और लोग मुर्दा हालत में पाए गए थे। इन लाशों को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे उनके जिस्म से खून निकालने की कोशिश की जाती रही हो। तहकीक करने पर पता चला कि ये घर 2 भाइयों के नाम है और उनके नाम जोहैन और वेन कैटर थे। ये दोनों भाई इंसानी खून पीने के शौकीन थे। ये दोनों भाई बहुत से लोगों को अगवा करके उन्हें मार के कत्ल करके उनका खून पी चुके थे। इस वाक़े से पूरे शहर में खौफ व हरास फैल गया और ये दोनों भाई वैम्पायर्स के नाम से मशहूर हो गए। दोस्तों, इस शहर में सिर्फ वैम्पायर्स ही नहीं बल्कि काला जादू टूना करने वाले लोग भी बेहद मशहूर थे। खास तौर पर एक औरत है जिसका नाम मैरी था। वैसे तो ये एक हेयर ड्रेसर थी, मगर बाद में ये राज खुला कि ये औरत काला जादू किया करती थी और इसी वजह से वैम्पायर्स और काले जादू की कहानियों ने इस शहर को काफी खौफनाक और पुरअसरार बना दिया था। दोस्तों, ऐसे वैम्पायर जिनको हम फिल्मों में देखते हैं उनके पास सुपर नेचुरल पावर्स होती हैं। ये सब फर्जी किरदार होते हैं, मगर न्यू ऑरलिन्स शहर में रहने वाले वैम्पायर सच में इंसानों का खून पीते हैं। जैसे फिल्मों में वैम्पायर्स के नोकीले दांत होते हैं, असल में इन वैम्पायर्स के नोकीले दांत नहीं होते और ना ही इनके पास कोई सुपर पावर्स वगैरह होती हैं, मगर इंसानी खून पीने की वजह से इनको वैम्पायर कहा जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक पूरे अमेरिका में तकरीबन 5000 के करीब ऐसे लोग मौजूद हैं जो खुद को वैम्पायर्स कहा करते हैं और ये लोग इंसानी खून भी पीते हैं और उनमें से कई लोग न्यू ऑरलिन्स शहर में रहते हैं। इनकी अपनी एक अलग बरादरी है। इस बरादरी का नाम न्यू ऑरलिन्स वैम्पायर एसोसिएशंस है। ये आपस में एक दूसरे से मिलते जुलते रहते हैं। इन्हीं में से एक आदमी जिसका नाम बेल्फजार अशंटीसन है, ये इंसान 11 साल की उम्र से इंसानी खून पी रहा है और अब इसकी उम्र 54 साल के करीब है। दरअसल इसने 11 साल की उम्र में अपने एक अंकल पर हमला कर दिया था और उसका खून पीने की कोशिश की और अब तक ये खून पिए जा रहा है। इस जैसे और भी वैम्पायर्स हैं जिनका ये कहना है कि उन्हें खून ना मिले तो उनकी हालत गैर होना शुरू हो जाती है, यानी इन्हें इंसानी खून पीने का नशा है। अगर इन्हें खून नहीं मिलता तो इनके दिल की धड़कन बढ़ जाती है और ये अपना होश खोने लगते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन लोगों को खून मिलता कहां से है? तो दोस्तों, कई लोग ऐसे हैं जो इन्हें खुद अपना खून पीने के लिए पेश करते हैं। या तो वो इनके दोस्त होते हैं या फिर पैसों के लिए वो खून देने का काम करते हैं। वैम्पायर्स एक ब्लेड की मदद से उनके जिस्म पर कट लगाते हैं और उनका खून पीना शुरू हो जाते हैं और इस आदमी जैसे कई वैम्पायर्स खून को स्टोर करके रख लेते हैं और फिर बाद में चाय या जूस में मिलाकर इस खून को पीते हैं। अगर हम इसको साइंसी नुक्ता नजर से देखें तो खून पीना एक जहनी बीमारी है। इस बीमारी को रेनफील्ड सिंड्रोम कहा जाता है। इस बीमारी में इंसान को ये खतरा लाहिक रहता है कि अगर उसने इंसानी खून ना पिया तो वो कमजोर होना शुरू हो जाएगा और मेरे ख्याल में ऐसे इंसान को इलाज की जरूरत होती है, क्योंकि इंसान खून को हजम नहीं कर सकता, क्योंकि इंसानी खून में आयरन वाफिर मिकदार में मौजूद होता है
اور اس کی زیادہ مقدار انسانوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ بہرحال اس شہر میں رہنے والے لوگ آج بھی انسانی خون پیتے ہیں اور انہی لوگوں کی وجہ سے اس شہر کو دی سٹی آف ویمپائرز کہا جاتا ہے۔ ناظرین، ویمپائر دراصل ایک آدمی ہی تھا جو خلافت عثمانیہ کے دور میں سلطان محمد فاتح کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ یہ آدمی عثمانی خلافت میں ہی پلا بڑھا تھا۔ اس کے علاوہ بھی ویمپائرز کے ایسے بہت سے قصے اور کہانیاں مشہور ہیں جن میں یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ خلافت عثمانیہ کے دور میں موجود تھے۔ جس طرح مشرقی ممالک میں جنات اور بدروحوں کے قصے مشہور ہوتے ہیں، ویسے ہی مغربی ممالک میں ویمپائرز کی داستانیں ان کی مختلف تہذیبوں کا حصہ رہی ہیں۔ اس مخلوق کے بارے میں بہت سے دعوے کیے جاتے ہیں کہ یہ خلافت عثمانیہ کے دور میں موجود تھی، اور ویمپائرز کے بارے میں اس وقت کے ایک شیخ نے ایک فتویٰ بھی جاری کیا تھا۔ ناظرین، بحیثیت مسلمان ہم اس بات پر کامل یقین رکھتے ہیں کہ جنات کا وجود اس دنیا میں موجود ہے اور جنات کی کئی اقسام پائی جاتی ہیں، اور ان میں سے ایک کا نام عفریت بھی ہے۔ عفریت عربی میں سرکش اور خبیث کو بولا جاتا ہے، اور ان کے بارے میں عربی داستانوں میں یہ مشہور ہے کہ جب کوئی سرکش جن آسمان کی طرف داخل ہونے کی کوشش کرتا تو فرشتے اللہ کے حکم سے ان پر آگ کے پتھر برساتے، اور جو ان پتھروں کی آگ سے پوری طرح جلنے سے بچ جاتے وہ زمین پر آ کر ایک عجیب الخلقت مخلوق میں تبدیل ہو جاتے۔ اس مخلوق کو عفریت کہا جاتا ہے۔ عربی داستانوں کے مطابق ان کا بسیرا جنگلات یا قبرستانوں میں ہوتا ہے۔ ان کی خوراک زندہ اور مردہ انسانوں کا گوشت اور خون ہوتا ہے، اور اسی مخلوق کا ذکر ہمیں خلافت عثمانیہ کے دور میں بھی ملتا ہے، اور عربی داستانوں میں اسی قسم کی مخلوق کو ویمپائرز کا نام دیا گیا ہے۔ عثمانی خلافت میں ان کا نام مختلف زبانوں میں جانا جاتا تھا۔ تاریخی کتابوں میں انسانوں اور ویمپائرز کی جنگوں کا ذکر بھی موجود ہے۔ ان میں سلیم فلکت کرگی کی مشہور کتاب اوریجن آف ویمپائر بھی شامل ہے۔ ہم آپ سے اس مشہور فتوے کے بارے میں بات کریں گے جو سلطان عثمان کے دور میں شیخ الاسلام ابو سعود آفندی نے جاری کیا تھا۔ اس واقعے کے مطابق ایک مرتبہ بلقان اور اناطولیہ کے چند انسانوں کا ایک وفد شیخ الاسلام ابو سعود آفندی کی خدمت میں حاضر ہوا۔ انہوں نے ایک عجیب واقعہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ ان کے علاقے میں ایک عجیب و غریب مخلوق قبروں سے نکل کر انسانوں پر حملہ آور ہوتی ہے۔ جس جگہ سے وہ مخلوق نکلتی تھی، جب ان قبروں کا جائزہ لیا گیا تو وہاں انہیں عجیب و غریب مخلوق کی لاشیں ملیں جو بالکل صحیح سلامت تھیں اور ان کے منہ سے خون ٹپک رہا تھا۔ یہ ایک ایسا عجیب و غریب مقدمہ تھا جس کے مطابق عثمانی سلطنت کا سامنا ایسے دشمنوں سے تھا جو مردہ ہو کر بھی زندہ تھے۔ اس لیے اس معاملے کو حل کرنے کے لیے شیخ الاسلام نے ایک فتویٰ جاری کیا کہ اگر وہ لاشیں حرکت کریں تو انہیں کیلوں کے ذریعے زمین میں گاڑ دیا جائے، اگر وہ پھر بھی حرکت کریں اور باہر نکلنے کی کوشش کریں تو ان کے سر کو کاٹ کر ان کے پیروں کی طرف دفن کر دیا جائے، اگر وہ پھر بھی نکلنے کی کوشش کریں تب ان کی لاشوں کو جلا دیں۔ یہ کوئی انوکھا اور عجیب مقدمہ نہیں تھا، بلکہ سلطنت عثمانیہ کی عدالتوں میں 19ویں صدی تک ایسے بہت سے مقدمات درج ہوتے رہے۔ ان میں سے زیادہ مقدمات کا تعلق بلقان شہر سے ہوتا تھا۔ اس کے بعد ان ویمپائرز کا ذکر سلطنت عثمانیہ کی خصوصی فوج کے حوالے سے بھی ہوا ہے۔ جب 1826 میں اس خصوصی فوج کا خاتمہ ہوا، ان کو بڑی تعداد میں قتل کیا گیا، تو کئی قصے کہانیوں کے مطابق ان کی روحیں ان لوگوں سے بدلہ لینے آتی ہیں۔ مگر مورخین ان تمام باتوں کو ایک من گھڑت کہانی تصور کرتے ہیں جس کا مقصد سلطنت عثمانیہ کے ان خاص سپاہیوں کو بدنام کرنے کے لیے ایک پروپیگنڈا کیا گیا تھا۔ سلطنت عثمانیہ میں ویمپائرز کی موجودگی کے حوالے سے ذکر موجود ہے۔ یہ مشہور سیاح اولیاء چلبی کی مشہور کتاب سیاحت نامہ ہے۔ تاریخی اعتبار سے یہ کتاب نہایت اہم تصور کی جاتی ہے، اور اس کتاب میں اولیاء چلبی نے ایسے کئی واقعات کا ذکر کیا تھا جن میں ان کا سامنا شیاطین اور جادوگروں سے ہوا تھا، اور انہی واقعات کا ذکر کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں کہ ان کا سامنا ایسی مخلوق سے بھی ہو چکا ہے جسے لوگ ویمپائر کہا کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس مخلوق کو انہوں نے پہلی بار آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان ایک گاؤں پنسی میں دیکھا تھا۔ ان کے کہنے کے مطابق وہ جب اس گاؤں پہنچے تو انہوں نے آسمان پر ایک عجیب و غریب مخلوق میں جنگ چھڑی ہوئی دیکھی۔ وہ اس جنگ کو دیکھ کر حیران و پریشان ہوئے، اور وہاں پر رہنے والے لوگوں سے اس کے بارے میں دریافت کرنے پر ان لوگوں نے بتایا کہ وہ ہر سال اس طرح کی عجیب و غریب مخلوق کا سامنا کرتے ہیں، اور اگر ایک فریق دوسرے فریق کو گرا دے تو وہ اس کا خون پیتا ہے اور ان کی لاشوں کو آگ میں پھینک دیا جاتا ہے، اور یہ لڑائی پوری رات چلتی رہتی ہے۔
یہاں تک کہ فجر کی پہلی اذان پر جب مرغ اذان دیتا ہے تو یہ مخلوق غائب ہو جاتی ہے۔ چلپی پہلے ان تمام واقعات پر یقین نہیں کیا کرتے تھے، لیکن جب انہوں نے یہ واقعات اپنی آنکھوں سے دیکھے تو انہوں نے یقین کیا۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ انہوں نے وہاں ایسی مخلوق کو بھی دیکھا تھا جو انسانوں کا خون پیتی تھی، اور اس خون پینے کی وجہ سے انہیں برے طریقے سے بیمار کر دیا کرتی تھی، یہاں تک کہ وہ موت کے منہ میں چلے جاتے۔